www.attableek.com, the reviver of Iman. صفات جو سڑک میں رنگ جاتا ہے،
یہ ان صفات کے ساتھ گھریلو زندگی، کاروباری زندگی اور سماجی زندگی میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ جو صفات اللہ کی اس کا مظہر، جو صفات بحیثیت ایک بندے میں معبود برحق دیکھنا چاہتا ہے، ان ساری صفات کا مجموعہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ انسان اللہ کا خلیفہ بن کر، نبی کا نمائندہ بن کر، اور جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام تسلیم سب کے ابا، انہوں نے ہمارا نام مسلمان رکھا، ہو سلم مسلم لیکون الرسول شہیدا علیکم وتکونوا شہداء علی الناس، تمہارا نام مسلمان انہوں نے رکھا اور تاکہ پیام پر تمہارے حق میں گواہ ہو جائیں اور تم خدا کی نسلوں کے حق میں گواہ ہو جاؤ کہ جو زندگی اللہ کے یہاں پیاری ہے، جو بندوں میں دیکھنا چاہتے ہیں اور جس زندگی پر اللہ کی طرف سے رحمتوں کے، مغفرتوں کے، نعمتوں کے، برکتوں کے، غیبی مددوں کے وعدے ہیں، وہ تمہاری زندگی سے خدا کی مخلوق کو سمجھ میں آئے، تم ایسے مسلمان ہو. تو ان تینوں شعبوں میں یہ آدمی اس طرح بھی زندگی گزار سکتا ہے. نفس اور شیطان ہر ایک کے ساتھ لگا ہوا، ان کی پوری کوشش شیطان کی، وہ قسم کھا کے آیا ہے کہ میں اکیلا جہنم میں نہیں جاؤں گا، آدم کی اولاد جن کو سجدہ نہ کرنے کی وجہ سے ان کا چھٹکار ہوئی، لعنتیں ہوئی اور ہوتی رہتی ہے، اور قیامت تک اور جہنم میں ڈالا جاؤں گا. تو جس آدم کی وجہ سے یہ ہوا ہے اس کی اولاد سے بدلہ لوں گا. اور یہ بھی کہا دائیں سے، بائیں سے، آگے سے، پیچھے سے، ہر طرف سے، کبھی دولت کے راستے، کبھی عورت کے راستے، کبھی عہد عہدے کے راستے، کبھی تعلیم اور سیکھنے سکھانے کے راستے، مختلف راستوں سے، کبھی نیت پر حملہ کروں گا، کبھی عمل بگاڑوں گا، کبھی عمل کی طرف چلنے ہی نہیں دوں گا، یہ سارے راستے. اور وہ سب سے واقف ہے، یوں کہتے ہیں یہ جیسے ٹیلی فون ڈائریکٹریاں ہوتی ہیں، ٹیلی فون ڈائریکٹریوں میں کوئی اجنبی سے اجنبی آدمی کسی شہر میں ہوتے ہیں، کہیں ایمبیسی ہے، کہیں اسپتال ہے، کہیں کوئی اور ہوٹل ہے، اس سب کے نمبر اس میں ہوتے ہیں، تو وہ ڈائریکٹلی دیکھ کر کے وہاں پہنچ جاتا ہے. ایسے ہی ہر فرد بشر کے سارے مزاج اس کے سامنے ہیں، تاجر کو کس راستے سے، مالدار کو کس راستے سے، عالم کو کس راستے سے، حافظ قرآن کو کس راستے سے، دعوت و تبلیغ کی راہ میں چلنے والوں کو کس راستے سے، با اخلاق انسانوں کو، پھر مردوں سے گزر کر عورتوں اور قوان لڑکیوں کو کس راستے سے، کس کو کس راستے سے میں بلا سکتا ہوں، کس کا پانی کہاں مرتا ہے، سارے مثال اس کو معلوم ہے. جیسے گھروں کے نمبر، ٹیلیفونوں کے نمبر، کہیں بھی ہو، یہاں بیٹھے بیٹھے امریکہ والے کا نمبر ہے، روس والے کا نمبر ہے، چائنا والے کا نمبر ہوتا ہے نا، سارے انسانوں کے سارے مثال کس کو کس راستے سے. اسی لیے علماء کرام نے مستقل کتابیں لکھی، مداخل الشیاطین، شیطان کے راستے کے، شیطان کے آدمی میں داخل ہونے کے راستے، علامہ ابن قیم رحمتہ اللہ علیہ نے اس پر مستقل کتاب لکھی ہے. عابدوں پر، روزے داروں پر، نمازیوں پر، حاجیوں پر، زکاتیں سب کا خیرات کرنے والوں پر، جوانوں پر، بوڑھوں پر، عوام پر، خواص پر، رشتے داروں پر، دفتر سارے کو رکھے. تو ایک طرف تو یہ آدمی اللہ کا خلیفہ، نبی کا نمائندہ، سچا مسلمان کہ جس کی زندگی دنیا کی قوموں کے لیے
رہبری بنے اور لوگ زندگی کو دیکھ کر جھوٹ لجوب ایمان والی، اخلاق والی، اعمال والی، آخرت کے فکر والی، اللہ کے خوف والی یہ زندگی اپنا لیں. اور دوسری طرف غریب کے ساتھ نفس اور شیطان ہے اور وہ صرف بہت زیادہ محنت نہیں کرتا، صرف پھونک مار دیتا ہے. اور نفس کے بارے میں فرمایا ان اعداء عدوی کا ما بین جنبی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے کہ تمہارا سب سے باہری دشمن جو ہے وہ تو وہ ہے جو تمہارے پہلوؤں میں ہے، وہ تمہارا نفس ہے. اسی لیے حضرت یوسف علیہ السلام کی تسلیم نے بھی جب وہ سارا غصہ ہوا، زلیخا کا گواہی کے بچے نے اور سارا مسئلہ پوری سورہ یوسف ہے، حضرت یوسف علیہ السلام کی تسلیم نے فرمایا تھا وما ابرئ نفسی وما ابرئ نفسی ان نفس لامارۃ بالسوء، میں اپنے آپ کو بری نہیں کہتا ہوں، نفس تو بہت برائیوں کا مطلب دیتا ہے. جو نبی تھے اور اللہ کی طرف سے حفاظت میں تھے اور مختلف راستے آئے، بھائیوں نے حسد کیا کہ وہ ابا سے دور کیسے کرے، جیسے حسد ہوتا ہے نا بھائیوں میں بھی ہوتا ہے، چچا بھتیجوں میں، ماں بھتیجوں میں، سسر میں، داماد میں، لڑکی لڑکے والوں میں، مالداروں میں، غریبوں میں، پڑوسیوں میں، یا گھر میں بھائیوں میں حسد ہوگا. اور بھائی بھی نبی کی اولاد حضرت یعقوب علیہ السلام، اسی لیے ایک بات یہ یاد رکھو کبھی کوئی اپنی کسی طاعت عبادت چلے چار مہینے تبلیغ قرآن کی تلاوت حج عمرہ جو بھی کبھی کسی آدمی کو اپنے بارے میں مطمئن نہیں ہونا چاہیے کون کب فتنوں کا شکار ہو جائے اور کس فتنے میں پڑ جائے کچھ نہیں ہے. اسی لیے اللہ سے بہت ڈرنا چاہیے. تو بھائیوں کو حسد ہوا اور حسد میں کیا کچھ کیا بھائی کو، ایک بھائی نے تو ایک آدھ قتل کر دو نا ہمیشہ بھی مر جائے گا، ایک نے کہا نہیں قتل مت کرو بھائی ہے، اس کو کہیں اجاڑ کنویں میں ڈال دو زندہ رہے گا، پانی تو ہوگا نہیں ڈوبے گا نہیں، کوئی معاملہ گزرتا ہوا لے جائے گا تو بچ بھی جائے گا، ابا سے دور بھی ہو جائے گا، ہماری پوزیشن بن جائے گی. آج کل اس کا بہت مسئلہ ہے. اس لیے مولانا یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ مرتبہ فجر میں بیان فرما رہے تھے اور یہ ذاکر حسین صاحب رحمت اللہ علیہ جو صدر جمہوریہ بنے تھے، الیکشن تھا، ایک آدمی نے آ کر کے مولانا یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ کے کان میں کہا حضرت ذاکر صاحب صدر ہو گئے. تو مولانا یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ نے مائک سے منہ ہٹا کر کہا بھلے آدمی، میرے کان میں آ کے یوں کہتا کہ فلاں نے صدر صاحب چلے میں چلے گئے، فلاں وزیر صاحب تین دن میں گئے، تو یہ تو میرے کچھ ہونے کی چیز تھی. اس کے بعد فرمایا تو کیا جانے ذاکر صاحب، ابا کے زمانے میں مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ کے زمانے میں اندھیرے میں، اور وہ پورا علاقہ جنگل کا تھا، آبادی نہیں تھی، اوکھلے سے پیدل چل کر آتے تھے وہاں جیسا رحمت اللہ کی خدمت میں، اور حضرت کا بیان کی سہولت یہ تو عجیب آدمی تھی. کیا جانا پھر مائک پر آئے والا جیسے صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا تھا کوئی بات یاد رکھنا، ہماری یہ دعوت، ہماری یہ محنت اپنی حیثیتیں بنانے کی نہیں ہے کہ اس کے پردے میں آدمی اپنی حیثیت اپنی پوزیشن بنا رہے، ہماری یہ محنت تو اللہ کو، اللہ نے جس کو جو حیثیت دی ہو، خاندانی ہو، علاقائی ہو، کاروباری ہو، دولت کی ہو، عہدے کی ہو، کسی لائن کی ہو، ہر ایک اپنی ہر حیثیت کو اس محنت میں مٹا دے اور صرف اللہ کو راضی کرنا یہ مقصد ہے، یہ پڑھا ہے. تو خیر بھائیوں کی وجہ سے کنویں میں بھی، مصر کے بازار میں پیتے کوڑیوں کے دام، زلیخا نے تہمت لگائی جیل خانے میں رہے،
یہ ساری گھاٹیاں اسی لیے حضرت یوسف علیہ السلام نے یہ جو سورہ یوسف ہے اس کے بالکل اخیر میں کہا یہ جو کچھ ہوا کہاں کہاں سے کیسی کیسی گھاٹیوں سے گزرے اور پھر اللہ نے جیل سے سیدھا محل میں پہنچایا. جیل اور محل یہ سارا سب جو کچھ ہوا انہو من یتق و یصبر یہ صرف میرے ساتھ نہیں تمہیں نسخہ دیتا جا رہا ہوں. اسی لیے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم کی یہ خاص بات تھی آپس میں جب بھی بیٹھتے تھے تو ان کی باتیں یہ ہم لوگ تو کہتے ہیں تو چیزوں کی باتیں کہتے ہیں یہ کپڑا نہیں یہ جوتا نہیں یہ فلانا نہیں یہ نہیں ہے جو لایا نہیں. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم کے سارے تذکرے قبر کے حشر کے جنت کے دوزخ کے ثواب کے عذاب کے قبر کی تنگی کے قبر کی کشادگی کے قیامت کے میدان کے اللہ کے جلال کے اور انبیاء کرام علیہ السلام تسلیمات حضرت آدم علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت زکریا علیہ السلام حضرت یحییٰ علیہ السلام حضرت یوسف علیہ السلام حضرت موسیٰ و ہارون علیہ السلام انہی کے تذکرے اور ان کے ساتھ جنہوں نے ان کا ساتھ دیا ان کے ساتھ اللہ کی مددیں کیسی ہوئی یا تو اس کے تذکرے جنہوں نے مخالفت کی اور نبیوں کو ستایا ان پر اللہ کی کیسی پکڑ آئی اور اس کو سوچ کر اس کو بولتے اس کو سنتے آپس میں مذاکرے کرتے اور اس کے اعتبار سے اپنی زندگی کو ڈھالنے کی کوشش کرتے اللہ کی پکڑ والے راستے سے ہم بچ جائیں اللہ کی رحمتوں مغفرتوں اور آئینوں والے راستے پر ہم پڑ جائیں. ہم پڑھیں ہماری اولاد ہماری نسلیں ہماری عورتیں ہمارے یہی ایک فکر ہوتا. لیکن چونکہ وہ حدیث پاک میں ہے من جعل الهموم هما واحدا هما عاقلا جب کوئی آدمی اپنی ساری فکروں سے یکسر ہو کر آخرت کا فکر بنا لیتا ہے میں کھاؤں گا بھی کماؤں گا بھی شادی بھی کروں گا انسان ہوں لیکن اس سب میں اصل میری آخرت ہے آخرت نہ ملے جس نے اس کو ہدف بنا لیا ٹارگیٹ بنا لیا اور ہر وقت اس کا خیال رکھنا ہے تو اس کی دنیا تو اللہ پاک مفتا سفتی بنا دے گی. یہ وعدہ ہے اسی لیے خیر میں یہ کہہ رہا تھا کہ دوسری طرف شیطان نفس ان کی پوری کوشش کہ گھر میں سماج میں یعنی گلی میں محلے میں شہر میں صوبے میں ملک میں عالم میں یہ ہے انسانوں کے چلنے کی جگہ یا گھریلو زندگی یا کاروباری زندگی مارکیٹ ہے آفس ہے اپنی دکان ہے جو بھی ہے کہ یا ان دونوں کی پوری کوشش کہ گھر میں بھی سماج میں بھی اور کاروبار میں بھی پکا شیطان کا چیلا شیطان کا نمائندہ اس کی باتیں اس کی سوچ اس کا لینا دینا اس کی اور اس کی نقل و حرکت ساری شیطان اللہ کی پہلے سے ابھی تک نافرمانی کھانے میں کمانے میں خرچ کرنے میں شادی میں ان کی پوری کوشش یہ جن تینوں شعبوں میں یہ انسان پکا شیطان کا اور نفس کا غلام اور نفس کا بندہ بن کر جس کو برا نیتی کے کہا ہے افرائیت من اتخذ الہہ ہوا پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے اس آدمی کو دیکھا جس نے اپنے نفس ہی کو اور جس نے اپنے خواہشات ہی کو اپنا معبود بنا لیا ہے. معبود کس کو کہتے ہیں جس کی بات مانی جائے کہ اس نے اپنی خواہش ہی کو جو نفس کا ہے حلال حرام بھائی بھائی تو نہیں تو یہ تین شعبے اس اشرف المخلوقات کے چلنے کے ہیں خدا کا سچا بندہ خدا کا خلیفہ نبی کا نمائندہ اور سچ کا پکا مسلمان جس کی زندگی عام انسانوں کے لیے گواہی بنے ایسا بھی بن کے جی سکتا ہے. راتیں دن ہفتے مہینے سال تو دونوں میں آئیں گے. شیطان کے یہاں راتیں نہیں ہوتی شیطان کیا ہوتی
جانوروں کی ہوا بھی ہوتی ہے، دن بھی ہوتے ہیں، ہفتے بھی ہوتے ہیں، تو شعبے تو ہیں تین چلنے کے، اس میں دونوں طرف سے چل سکتے ہیں. اب ان دونوں میں صحیح چلنا یا غلط چلنا، اس کے لیے انسان کو اللہ نے ایک کا عقل دی ہے، جانور میں عقل نہیں ہے، جانور میں عقل نہیں ہے. اسی لیے قرآن نے کہا ہے فاعتبروا یا اولی الالباب، واقعات بیان کر کے کہا ہے کہ تم اپنی عقل سے ذرا عبرت حاصل کرو، تمہارے چلنے کی راہ کون سی ہے جس سے تمہاری دنیا بھی بنے، آخرت بھی بنے، اللہ کا بندہ بھی بنو، نبی کا نمائندہ بھی بنو، سچے مسلمان بھی بنو، اور خدا کی مخلوق کے لیے اپنے گھر سے لے کے عالم کے آخر کنارے تک نمونہ بنو. یہ راستہ ہے، اور دوسرا راستہ وہ ہے. اب تمہارے پاس عقل ہے، تمہارے نفع کی کیا ہے اور نقصان کی کون سی راہ ہے، یہ دونوں دیکھ لو. اس لیے کبھی، لیکن ایک ایک طرح اس میں سب سے بڑی اور سب سے پہلی اور بنیادی جو چیز ہے، آدمی نقصان کے راستے سے بچے، نفع کی راہ چلے، اور صرف چلے نہیں، چلتے ہوئے میں چلتے میں، جیسے چلنے میں آہستہ چلنا، تیز چلنا، سائیکل سے چلنا، ٹو ویلر سے چلنا، فور ویلر سے چلنا، اور وہ کیا ہوتا ہے ہیلی کاپٹر، ہوائی جہاز، ایپلو، یہ سب آدمی کے چلنے کے. کہ اب آدمی اپنے نقصان سے بچنے کی راہ سے بچتا ہوا نفع کی راہ چلنے میں یہ اپنی رفتار قربانیوں کی مقدار کو بڑھا رہا ہو، راتوں کا اللہ کے سامنے رونے کی مقدار بڑھا رہا ہو، ہر ایک کا بھلا چاہ رہا ہو، ہر ایک کے لیے اس کے سینے میں جگہ ہو، ان کی صلاحیت صحیح ٹھکانے لگے، ان کا وقت برباد ہونے سے بچ جائے، ان کا پیسہ ناجائز خرچ، اس کے اندر کی ایک بے چینی کہ اب یہ اپنی رفتار سے جو چل رہا ہے تو جیسے پیدل چلنے والا کب پہنچے گا، ٹو ویلر والا، فور ویلر والا، ایپولو سے ہے، تو جو جتنی قربانی بڑھائے گا، جو جتنا اخلاص کے ساتھ، اس میں اتنی عجیب بات کہی ہے، تمام مسائل کا حل اللہ نے دعوت میں رکھا ہے. اسی لیے یہاں تک اس کا علماء نے باطل کو اور اہل باطل کو مسلمانوں کے اعمال سے دشمنی نہیں ہے. روزے رکھتے ہو رکھتے رہو، نماز پڑھتے ہو پڑھتے رہو، عید مناتے ہو یہ کرتے، اصل ان کو جو بیر ہے وہ دعوت سے، باطل کو جو بیر ہے وہ دعوت سے. اور اسی لیے یوں کہا کہ دعوت میں بنیادی دو چیزیں، اخلاص اور اصولوں کی پوری پابندی، اگر یہ دونوں ہیں تو دنیا میں تو فکر نہ ہوں گے، دعوت کے قریب کے فتنوں کی تو حضور نے پیشن گوئی کی ہے، لیکن دعوت کی راہ میں چلنے والا اخلاص اور اصولوں کی پابندی، اپنی ذات سے متعلق ہو، مسجد سے ہو، اجتماعی ہو، جماعت میں چل رہے ہو، اس وقت میں ہو، جس وقت بھی، اخلاص اور اصولوں کی پابندی، یہ تمام فتنوں کے دروازوں کو بند کر دیتے ہیں. اور آدمی فتنوں سے بچتا ہوا، ترقی کرتا ہوا، اللہ کے قریب ہوتا ہوا، اللہ پر مرتا ہوا، نبی کا دامن تھامتا ہوا، صحابہ کی نقل اتارتا ہوا، راتوں کو موٹے آنسو روتا ہوا، ہر کی آہیں بھرتا ہوا، خدا کی مخلوق پر ترس کھاتا ہوا، یہ بڑھتا چلا جاتا ہے اور اس کی دنیا ہی جنت نشان ملتا ہے. چلنا تو اس کے لیے عقل دی ہے کہ تم راستہ جو چل رہے ہو وہ کون سا چل رہے ہو، خواہشات کے بندے ہو تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تعیس عبد الدینار، تعیس عبد الدرہم، تعیس عبد الہوا، او کما قال علیہ السلام، دینار کا بندہ، درہم کا بندہ، یعنی پیسوں کا بندہ، وہ تعیس عبد الہوا جو خواہشات کا بندہ بنا، یہ سب حلا بندہ، صرف وہ کامیاب جو اللہ کا بندہ بنا، اور اللہ کا بندہ
بندہ اللہ کی بندگی سے، اللہ کی فرما برداری ہی سے، اللہ کے حکموں کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے پر پورا کرنے ہی سے بن سکتا ہے، اور کوئی راستہ نہیں. پھر یوں فرمایا جب اس کام میں ہر مسئلے کا حل اور پوری دنیا کے انسانوں کے لیے ہر پریشان حال کی پریشانی کے مسئلے کا حل اللہ نے دعوت میں رکھا، لیکن اس کی دو بنیادیں ہیں. سب سے پہلے اخلاص، صرف اللہ ہی کو راضی کرنا ہے، اس اللہ کو راضی کرنے میں گرمی برداشت کرنی پڑتی، پیاس برداشت کرنی پڑتی، بھوک برداشت کرنی پڑتی ہے، لوگوں کے کڑوے جملے برداشت کرنے پڑتے ہیں، اپنوں اور پرایوں کی طرف سے ہدایت پہنچائی جاتی ہے اس کو برداشت کرنا پڑتا ہے، چلو برداشت کرنا پڑے، تو نہ روٹھے تیرا روٹنا ہے غضب، تو نہ روٹھے تیرا روٹنا ہے غضب، یوں زمانہ چاہے مجھ کو چھوڑ، یوں چاہے زمانہ مجھ کو چھوڑ، ساری دنیا والے مجھے چھوڑ دیں تو ناراض نہ ہو. اس لیے جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم طائف کے موقع پر جو تکلیف ہوئی تو وہاں سے آپ مایوس ہو کر ان لوگوں سے آئے گئے اقبال میں، اس وقت جو آپ نے دعا کی اشکو ملے دبا حکومتی وقلت حیلت وحوانی علی الناس یا ارحم الراحمین الامت تکلونی الى عدویت جہمونی ام الى قریبی مدد کرو امری ان لم تكن صادقا علي فلا ابالي غير ان عافيتك اوسع لي. پروردگار اپنی کمزوری کی، اپنی تدبیر کی کمی کی، لوگوں کی نظروں میں جس طرح میں ہو رہا ہوں، لوگ میرے ساتھ جو برتاوا کر رہے ہیں، تو سب کی تیری جناب پر شکایت کرتا ہے، تو نے مجھے کس کے حوالے کیا؟ دشمن کے، میرے اپنے قریب کے، کہ جو انہیں دیکھ کے منہ بنا ہوئی، ایسوں کے حوالے کیا؟ اس سب کے بعد اگر تو ناراض نہیں ہے تو مجھے کسی کی پرواہ نہیں، مجھے کسی کی پرواہ نہیں. یہ نشان، یہ رہبری ہے. جب اللہ کا کام کرو گے، اللہ کے نبی کا کام کرو گے، تو نظر صرف اللہ پر، اسی کو راضی کرنا ہے، اس کے لیے قربانی، جان کی، مال کی، وقت کی، صلاحیتوں کی، لوگوں کی طرف سے آنے والی برداشت کرنے. اسی لیے میں کہہ رہا تھا کہ اس سب میں بنیاد وہ جو حضرت یسوع علیہ السلام تسلیم ہے. یہ جو میرے ساتھ ہوا، حاسدین نے حسد بھی کیا، کوئے میں بھی ڈالا گیا، قابلے نے مجھ کو خریدا بھی اور مجھے بیچا، کواڑیوں کے دام جلے خانے تہمت لگائی، جیل خانے میں بھی رہا، یہ سب کچھ ہوا، اس سارے سے نجات پا کر پھر جو اللہ نے مجھے محل میں پہنچایا اور انہیں بھائیوں کو رلاتا ہوا، روتا ہوا میرے پاس بھیجا اور صدقہ انہوں نے مجھ سے مانگا، یہ جو کچھ ہوا نا، یہ صرف میرے ساتھ نہیں، جیسے بال مسئلے ہوتے ہیں نا پرمننٹ، سر کے درد کی ایک گولی ہے، بچے کو ہو تو، پولیس والے کو ہو تو، شیر صاحب کو ہو تو، ہر کارخانے کے مزدور جس کو بھی ہو، یہ گولی دے دو. گھر میں پوتو مارنے والے کہیں گے آپا مجھے سر میں درد ہو رہا، لہیے گولی کھا لے، اس کے لیے بھی ہوئی، آپا کے لیے بھی اور اس کی خادمہ کے لیے. جیسے پرمننٹ دوائیں ہوتے ہیں ایسے پرمننٹ قیامت تک کے لیے بتا گئے، انہ من یتق ویصبر، یہ جو کچھ ہوا، ہاں حالات تو آتے ہیں، دنیا ہے حالات کی جگہ، یہاں تو رات کا اندھیرا بھی ہے، دن کا اجالا بھی ہے، کبھی سردی ہے، کبھی گرمی ہے، کبھی 40 ڈگری گرمی، کبھی 42 ڈگری گرمی، اور کبھی تو یہ کہتے ہیں کہ آگ برس رہی ہے، اور کبھی ایسی ٹھنڈی ہوائیں کہ لحاظ بول کے بھی سردی لگ رہی ہے. دنیا تو ہے ہی حالات کی جگہ، اس لیے دکھ پرسو، اس میں کل میں کتاب پڑھا تھا، سنا کے بات، دکھ سکھ تو ہر ایک کے لیے اللہ کی طرف سے لکھا ہوا،
किसको कितना दुख, कौन कितना सुखी, किसको कब क्या कितना कैसा। एक चीज अगर आदमी अल्लाह की तकदीर पर ईमान के दर्द का पत्ता नहीं हिल सकता, रेत का जर्रा अपनी जगह नहीं छोड़ सकता जब तक अल्लाह का फैसला, हर चीज पर अल्लाह ने मुकद्दर कर अल्लाह के फैसले पर राजी है, फिर कोई मसला नहीं। समझ तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम तस्लीम पूरी सुरेश यूसुफ के बाद अखिल है इन्नहु मन यत्तकी वयस्बिर, ये जो कुछ मेरे साथ हुआ ये कयामत तक के लिए। और देखिए भाई भाई से हसद करते नहीं करते, पड़ोसी पड़ोसी से हसद करता नहीं, मार्केट में क्या हो रहा है, दफ्तरों में, ऑफिसों में, यहां तक के जो बड़ी बड़ी पोस्टें होती है, रोहते होते हैं, वो एक दूसरे से ये तो होगा। लेकिन इन तमाम हालात में मदद उसकी होगी, इबादत उसकी होगी, और फिर उन हासिदीन को खुदा सजगू करके लाएगा और कदम और पैर चुमाएगा जिसके अंदर दो चीजें होंगी, तक्वा अल्लाह का डर, अल्लाह का डर। और सब्र के दो माने हैं, एक सब्र है तकलीफ पर सब्र कर लिया, कोई तकलीफा नहीं बुखार हो गया सब्र कर लिया, किसी ने थप्पड़ मार दिया सब्र कर लिया, किसी ने कड़वा सब्र, एक है तकलीफ पर सब्र करना, और एक सब्र है गुनाहों से रुकने पर सब्र करना। अल्लाह की नाफरमानी न होने पाए, तुम्हारे पाक सदा तुमका दामन छूटे न पाए, जिस जो भी ये करेगा, इसलिए कि डर ही एक ऐसी चीज है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन खाफ अज़लला वमन अज़लला बलगल मंज़िला, मन खाफ अज़लला वमन अज़लला बलगल मंज़िला, जिसमें डर पैदा हो गया वो जल्दी चलेगा और जो जल्दी चलेगा वो उस मंजिल को पा लेगा। समझने के लिए भाई सुबह को जहाज जो है वो 5:22 पर है, फुलानी गाड़ी 5:23 पर है, होता है होती है, वो गाड़ी पकड़नी है, अगर वो गाड़ी पकड़ता हूं तो आगे यू है यू है यू है यू है, है उसके लिए कितना इंतजाम करेगा कि मिनटों के हिसाब से वो अपनी सारी धरती बनाएगा। जिसमें डर पैदा हो गया वो जल्दी चलेगा और जल्दी चलेगा वो मंजिल को पा लेगा। जिसमें अल्लाह का डर पैदा हो गया, अल्लाह ने जिन बातों का डर बताया है नबियों के रास्ते, जहन्नम ऐसी है वहां के सांप और बिच्छू और हथौड़े ऐसे हैं और वहां कोई किसी का नहीं है, ये जो अल्लाह इसका डर पैदा हो गया। जन्नत ऐसी है, जन्नत की रोया रुझान ऐसे हैं, कब्र ऐसी है, कब्र के सांप और बिच्छू ऐसे हैं, डर पैदा हो गया। अब आदमी वो कौन सा आमद है जिससे कब्र का सांप सुबह डसता ही रहता है हर क्यामत तक, वो है ना बताए आमद में गाते हैं जो हम रात दिन पढ़ते हैं सुनते हैं, इसीलिए कहते हैं कि फजाइल अमाल की जो रिवायतें और हदीसें हैं वो खाली सुन लेने और याद कर लेने के लिए, उसको जिंदगी में जगह देने के लिए, कि हमारे अंदर कब्र का डर, जहन्नम का डर, सांप खाली आजकल जैसे बारिश में निकलते हैं सांप निकलते हैं और गोवर ऐसे वो नलवे वगैरह जो निकल, बच्चे कैसे रहते हैं बड़े डर जाते हैं कि सांप है यहां, उसके लिए जहन्नम का सांप, फरिश्ते का हथौड़ा, आग का, कि उसको इसीलिए सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम आपस के तस्करे किए। बता एक अल्लाह का अगर डर पैदा हो गया न कोई किसी की जमीन दबाएगा, न कोई किसी का लिया कि न कोई किसी का लिया हुआ गलत करेगा, कर्जे वाले का कर्जा अदा करेगा, न कोई किसी की तौहीन और बेअदबी करेगा, न कोई किसी को गाली देगा, न
اس نے کہا نا سباب المسلم خسو، کسی مسلمان کو گالی دینا فسق ہے، یہ تو خاصی آدمی ہے. ساری چیزیں بتلائی، یہ بنیاد التقوا. اس لیے اس کو کلمہ اخلاص بھی کہا، کلمہ لا الہ الا اللہ کو کلمہ التقوا بھی کہا، اخلاص بھی کہا، اور ایمان کو الایمان هو الاخلاص. حدیث میں ایمان کیا ہے؟ اخلاص. کہ کیا صرف اللہ ہی ہے بس، اور کچھ نہیں، اسی کو راضی کرنا ہے. نماز سے، سجدوں سے، روزے سے، تسبیح سے، تلاوت سے، اس کی نافرمانی سے بچ کے اس کو راضی کرنا، بھائی بہنوں کا حق ادا کر کے، میاں بیوی کا، کہ آپس کی زندگی. راستے جگہ یہی تین ہیں، گھر، کاروبار، سماج. چلنے کے دونوں راستے ہیں، خدا کا خلیفہ، نبی کا نمائندہ اور سچا مسلمان، شیطان کا پکا چیلا اور نفس، اس کا خدا ہی نفس، اس کا پیسہ ہی اس کا خدا. دونوں راستے سے دونوں کے انجام بدلا دیے، دونوں کے انجام بدلا. اس لیے یہ جو کل کو عاشورہ ہے نا، عاشورے کی بڑی بڑی فضیلت ہے. اس روز کی ایک سال کے گنا حضرت پاک نے فرمایا، مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے کہ عاشورے کا روزہ رکھنے والے کی کہ ایک سال کے گناہ معاف ہو جائیں. فرمان لکھتا ہے کہ وہ چھوٹے گناہ ہیں، بڑے گناہ تو سچی پکی توبہ سے. اس عاشورے کے بارے میں جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مقام فرمانے تھے تو گولش مکہ بھی یہ روزہ رکھتے تھے، اور یہ کتابوں نے لکھا کہ ہو سکتا ہے ان کے پاس حضرت ابراہیم علیہ السلام تسلیم کی طرف سے، ان کی ملت سے کوئی روایت پہنچی ہو اور اس کی وجہ سے ہو، قریش بھی روزہ رکھتے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی، قریش کی جو چیزیں ایسی، آپ بھی مکے میں روزہ رکھتے. جب آپ ہجرت کر کے مدینہ پاک تشریف لے آئے تو آپ نے دیکھا کہ یہودی بھی روزہ رکھتے ہیں، یہودی جن پر 24 گھنٹے اللہ کا غضب، اور جن کا راستہ چلنے سے ہر وقت اللہ سے حفاظت مانتے ہیں، اے اللہ اس راستے سے بتائیں، ان کی چال چلنے سے ہے مغضوب علیہم اور ضالین. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، خالف الیہود، ان یہودیوں کی مخالفت کرو. کیا مطلب؟ عاشورے کا روزہ تم رکھتے ہیں، یہ تم عاشورے سے ایک دن پہلے کی 9-10 رکھ لو ان کی مخالفت میں، یا 10-11 رکھ لو ان کی مخالفت کرنی. اب بڑی عجیب بات یہ ہے، ماشاءاللہ اس مہینے میں سکھوں نے روزہ رکھا ہوگا آج ہے، اور کل بھی رکھیں گے، لیکن صرف حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عاشورے کے روزے ہی کے لیے یہود کی مخالفت کو کہا، اور باقی کماؤ بھی ان کے طریقے پر، جس طرح وہ سود کو حرام نہیں کہتے تم بھی مت کرو، تم بھی لونے پاس کراؤ، تم بھی ننگے پھرو، اور تمہاری لڑکیاں بھی ننگے پھریں. وقت یہ بہت بڑا دھوکہ ہے شیطان کا. میں کہہ رہا ہوں کہ شیطان جو ہے دائیں سے، بائیں سے، آگے سے، پیچھے سے، لباس سے، کھانے کمانے سے، خرچ کرنے، مختلف راستوں سے وہاں لے جانا چاہتا ہے جہاں اللہ کا غضب اترتا ہے. اس لیے کہ اس پر ہر وقت اللہ کی لعنت ہے، اللہ کا غضب ہے، وہ اپنی راہ چلانا چاہتا. ہم لوگ بہت ناسمجھ ہیں، بہت ناسمجھ. چند عملوں کے کر لینے کو سمجھتے ہیں کہ ہم دیندار ہو گئے. اب اسی حدیث کے پردے میں پوری یہودی زندگی سے مخالفت مقصود ہے. جیسے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، صلوا کما رأیتمونی اصلی، نماز ایسے پڑھو جیسے مجھے نماز پڑھتے دیکھا. تو نماز سر سے لے کے پیر تک یہ جسم ہوتا ہے، اور گھر کی شادی میں دوسری باڈی ہوتی ہے، گلی میں جب چلتے ہیں تو یہ جسم ہے، محلے میں
اب کہیں دنیا میں جا رہے ہیں، انگلینڈ جاؤ، افریقہ جاؤ، حج میں جاؤ، مکے جاؤ، مدینہ جاؤ، یہ جسے مطلب ہے کہ ایک جملہ کہہ کر کے ساری زندگی کی رہبری فرما دی. سلو کما رائے تمونی مسلی، نیت معاملے سے لے کر سلام پھیرنے تک جس طرح تم پابند رہتے ہو، نماز کے بعد کھانے میں، کمانے میں، گھر میں، کاروبار میں، سماج میں، ایسے ہی پابند. آنکھیں وہی دیکھے گی، وہی دیکھے گی جس کے دیکھنے کا حکم، زبان وہی بولے گی، ایسی ہی بولے گی. تو یہ ایک جملہ آپ نے فرما دیا، نماز جیسے پڑھتے دیکھا. اسی لیے مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ نے ان دو باتوں پر بہت زور دیتے تھے، کلمہ بناؤ، نماز بناؤ، کلمہ ایمان بناؤ، اللہ کو راضی کرنا ہی نشان رکھو، ہدف ہمارا صرف اللہ. اب وہ سچ بولنے سے راضی ہوتا ہے، جھوٹ بولنے سے ناراض ہوتا ہے، صدقہ کرنے سے راضی ہوتا ہے اور سود سے ناراض ہوتا ہے. اب وہ سود کی جون سی چاہے شکل ہو. امام و حنیفہ رحمت اللہ علیہ تو یہاں تک بتایا ہے، ایک آدمی کو قرضہ دیا 50 روپے، 100 روپے قرضہ دیا، تو یہ مقبوض ہوا اور وہ قرضہ دینے والا ہوا. اس قرضدار کے لیے جب تک وہ مقبوض اپنا قرضہ ادا نہیں کر دیتا ہے، اس قرض دینے والے کے لیے اس مقبوض کے مکان کی دیوار کے سائے میں کھڑا ہونا بھی بیاج ہے، حسود ہے. اس نے بیاج لیا، ہم جانتے ہیں، ہم جانتے ہیں، ہم تو اس کی ایسی کیسے کرتے ہیں بھائی، میرا ٹکڑا کھا کے پتا نہیں کیا کیا بکواس کرتے ہیں، کیا کیا، اس لیے کہ دین سیکھتے نہیں ہیں. اس کو سود کہا، اس کی دیوار کے سائے میں کھڑا ہونا قرضہ ادا ہونے سے پہلے سود ہے. اور سود سگی ماں کے ساتھ منہ کالا کرنا 36 مرتبہ سے زیادہ بدتر ہے. اب اس کو مختلف راستوں سے حلال کیا جا رہا ہے، لون میں پاس ہو رہی ہے. تو صرف عاشورہ میں تو یہودیوں کی مخالفت کرو، باقی ان کی چال چلو. جب ان کی چال چلو گے تو غریبوں کا ہی مدلت اور مسکرا تو اللہ کے غضب کے شکار ہیں. گھریلو زندگی میں، کاروباری زندگی میں، سماجی زندگی میں، جس میں بھی ان کی چال چلو گے، ان کے طور پر اختیار کرو گے، اللہ کے غضب کے مستحق ہو جاؤ. جب اللہ کا غضب ہوگا تو رحمت کہاں سے آئے گی؟ دو میں سے رات ہے تو دن نہیں، دن ہے تو رات نہیں، سکھ ہے تو دکھ نہیں، دکھ ہے تو سکھ نہیں، زندگی ہے تو موت نہیں، موت ہے تو زندگی نہیں، کہ غضب ہے تو رحمت نہیں، رحمت ہے تو پھر دعا مانگتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں بالکل سیدھا راستہ. تو سیدھا راستہ تو بدلا دیا، ان ھذا صراطی مستقیما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبیلی، میرا راستہ بالکل سیدھا ہے، لیلھا کنہارھا سبحا بالواح. کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو زندگی دی ہے، جو شریعت اور سنت دی ہے، صاف واضح، کہیں کسی طرح کی کوئی زحمت کی بات نہیں، رحمت ہی رحمت. آپ رحمت، آپ کی ہر سنت رحمت، آپ کی ہر ادا رحمت، آپ کے طریقے پر داڑھی میں کنگھی کرنا رحمت، آپ کے طریقے پر دسترخوان پر بیٹھنا رحمت، آپ سر سے پیر تک رحمت، آپ سر سے پیر تک نور، آپ کی ہر ادا میں نور، آپ کی ہر سنت میں رحمت، آپ کی ہر سنت کے خدا کے انعامات اور خدا کی نظر.
اسی لیے مولانا سید خان صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ ساری الجھنوں سارے مسائل ساری پریشانیوں کے سب کے ایک آدمی کے نہیں سب کے سارے مسائل کا حل اللہ نے دعوت میں رکھا. لیکن دعوت کی بنیادی یہ دو ہیں اخلاص اور قصوروں کی پابندی. اللہ ہمارے بڑوں کی قبروں کو موسمی بر فرمائے جنہوں حضرات نے جس طرح ہمارے ریاض صاحب ہمارے شیخ صاحب ہمارے حضرت صاحب رحمۃ اللہ علیہ میں نے بال کی کھال نکال دی قرآن حدیث سیرت علی اور پھر اکیلے نہیں علماء کی طرف بار بار رجوع. آپ دیکھو مفتی رحمت اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے ایک مرتبہ کہا کہ گمراہی تو بہت بڑی اور بڑے عذاب کی چیز ہے سب سے ملان گمراہی پر ہے. میرا کام میرے کام کیوں نہیں اس کے حصول اس کا نہر اس کے ضابطے قرآن حدیث سیرت کہ اگر خلاف ہے تو گمراہی ہے اور اس میں سر فہرست میں ہوں تمہیں بھی گمراہ. اگر یہ قرآن حدیث اور سیرت کے خلاف ہے تو گمراہ تو واجب القتل ہے مجھے قتل کر. وہاں ریاض صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت مفتی کفایت اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے فرمایا حضرت مفتی کفایت اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا حضرت آپ کے کام کو آپ کے اصولوں کو آپ کے نہج کو اور جو اپنے علم سے یہاں تک بتایا ہے خوب گہرائی سے دیکھ لیا کوئی چیز کہیں آپ نے کسی کے لیے انگلی رکھنے کی ضرورت جگہ نہیں رکھی. یہ تو انہوں نے فرمایا. پھر مولانا منظور احمد صاحب نعمانی رحمۃ اللہ علیہ جنہوں نے بڑے حضرت کے ملفوظات کو ہے ملفوظات مولانا اعجاز صاحب رحمۃ اللہ علیہ جنہوں نے یہ جمع کیے بہت رہے حضرت کی سب انہوں نے عجیب بات فرمائی کہ کام اتنا پکا ٹھکا اور اللہ کی رحمتوں کو زوروں سے کھینچنے والا اور مصیبتوں کو ٹالنے والا لیکن جب بھی جو بھی اس کام میں اصول کے خلاف اور کسی غرض سے اللہ کو راضی کرنے کے علاوہ کوئی غرض ہماری حیثیت بن جائے لوگ ہم کو پہچانے اور یہ یعنی کسی بھی غرض سے فرمایا کہ پھر اس سے زیادہ اس کام کے لیے کوئی فتنہ نہیں. اس لیے دوستو ہمارے حضرت رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کرتے رہو کرنے کا یہ زمانہ ہے ساتھ کے ساتھ ڈرتے رہو کہ کہیں ہمارا نفس شیطان ہماری بری عادتیں لوگوں کی کانا پھوسیاں یہ کہیں ہمیں اصول سے نہ ہٹائے ہماری کوئی غرض کرتے رہو یہی وقت ہے ڈرتے رہو کہ سارا کیا کرایا منہ پر نہ مار دیا جائے. بس اس کے بعد فرمایا مانتے رہو جتنا کہا ہے جیسے کہا ہے اتنا ویسے کرتے رہو اور ان تینوں چیزوں کے ساتھ ان تینوں چیزوں کے ساتھ اللہ سے مانگتے رہو. اس لیے کہ ہم کو بزرگ اکرم صاحب نے ذمہ داری دی ہے اب قیامت میں سب سے پوچھا جائے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا منع کیا کرتی تھی میرے ابا سے نماز نہ پڑھو میرے ابا کو امام نہ بناؤ. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی فرماتے تھے اما جان پوری جماعت میں پورے مجمع میں آپ کے ابا سے اچھا امام کا مسئلہ ہے آپ کیوں منع کرنا. اما جان حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی فرماتے تھے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 13 سالہ مکی 10 سالہ مدینہ پاک کی زندگی جس میں یہ سارے مجاہدے ہیں
بدر، بہار، خندق اور چیتوڑوں کا غزوہ، پیٹ پر پتھر، اس سارے کے بعد ایک مجموعہ تیار کیا. یہ جو ہم کہتے ہیں بار بار خالی دس آدمی بیٹھتے ہیں، پانچ آدمی بیٹھتے ہیں، بہو گئے ہماری مسجد والوں، نہیں، حملہ بنانا ہے. کام کرنے والے امت کی صلاحیتیں اس کام پر، ان کا وقت، ان کا پیسہ، اور ہر ایک میں الگ الگ صلاحیتیں، تاجروں میں اور ہے، کاشتکاروں میں اور ہے، جوانوں میں اور ہے، مستورات میں اور ہے، سب کی صلاحیتیں اس پر لگی. کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 23 سال میں ایک مجمع تیار کیا جو اندر بغیر، ظاہر باطن، جسم روح، عقیدے، عبادت، اخلاق پورے طور پر حضور کے رنگ میں رنگا ہوا، ایمان کی سب سے اونچی سطح پر، اخلاص کی سب سے اونچی سطح پر، تقویٰ اور توکل کی اونچی سطح پر، صبر اور شکر کی اونچی سطح پر، خدا کی مخلوق پر ترس کھانے، امت کے حق میں راتوں کے رونے، کہ ہر ایک کو وہاں پہنچا رہے. اگر میرے ابا شیخ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حوضِ کوثر پر سوال کر لیا، ابو بکر ہم تو ایسا دے کر آئے تھے، کیا ہوا؟ جیسے کوئی آدمی کسی کو کتاب پڑھنے کے لیے دے، کوئی صاف ستھری نئی کتاب، اوپر کاغذ بھی جڑا ہوا، مہینے بھر کے بعد وہ لا کر کے کتاب واپس دیتا ہے، اس کا اوپر کا کاغذ آدھا پڑا ہوا ہے، اس کے پوچھ، بھائی یہ تم نے کیا کیا، میں نے تمہیں ایسی دی تھی کتاب. آدمی فوراً کہے گا نہیں کہے کہ اگر میرے ابا سے پوچھا کہ ہم نے تو امت ایسی دی تھی. اس لیے میرے دوستو، ہمیں جو اپنے بڑوں سے کام ملا ہے اور جس طرح کے کام کے اصول اور نہج اور اس کے لیے قربانیاں اور سارا سب کچھ کر کے بھی اپنے کو کچھ نہ سمجھنا، اللہ ہی سب کچھ، ہم میں سے ہر ایک کے لیے بہت فکر کی بات ہے کہ ہم نے شریف فرمایا تھا نا مولانا لیا صاحب رحمت اللہ علیہ، آخری وقت میں مولانا یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ، یوسف یہ کام ہے، ہم تو چلے، یہ کام ہے، کھیل بناؤ گے تو کھیل بن کے ختم ہو جائے گا، اور اگر کام کو کام کے ڈھنگ سے، اصولوں کی پابندی، اللہ کو راضی کرنے کا جذبہ، قربانیوں کی مقدار بڑھاتے ہوئے، راتوں کی آہیں اور آنسو بہاتے ہوئے اگر کرتے رہے تو صدیوں تک کے انسانوں کی ہدایت کا راز اس محنت میں چھپا ہوا ہے. اتنی طاقت میں ہے. اسی لیے ہمارے حضرت رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ دین کے کام اور دنیا کے کاموں میں جو بنیادی فرق ہے، دنیا کے کام کا تو ہو جانا کافی، دکان سیٹ کھولے یا نوکر کھولے، سامان سیٹ دے یا نوکر دے، بھائی سامان بکنا چاہیے، پیسہ آنا چاہیے، دکان کھلنی چاہیے، لیکن دین کے مسئلے میں کہ نماز سیٹ کو بھی پڑھنی ہے، نوکر کو بھی پڑھنی ہے، ایسے ہی یہ وقت اور قربانی. اب جیسے اپنے یہاں وہ زوروں کی جماعتیں مشکلیں ہو رہی ہے نا، زوروں کی جماعتیں، کہ یہ تو ہر ایک کے ذمے ہے، جس طرح نماز پڑھنی ہر ایک کے ذمے ہے، اس محنت کی، اس محنت کو کرنا، اس کے لیے تھکنا، اس کے لیے پچنا اور اپنے کو کھپانا، یہ ہر ایک کے ذمے ہے. اسی لیے اس محنت سے اور اس کے تقاضوں سے کہ جس کو دس کا تقاضا ہو، جس کو 4 مہینے کا تقاضا ہو، جس کو زون کی ڈیمانڈ کر، اس وقت میں جان چرانا بہت سخت پہن ہے قرآن سے. ہم سرحا منہا فتما شیطان، جب تقاضا سامنے آیا تو چپکے سے اپنے آپ کو بچا لیا، کوئی بہانہ، کوئی چیز، پر جیسے اس نے اپنے کو بتایا شیطان پیچھے لگ گیا. شیطان نے اپنا کام کیا، پکا ہلاک ہو گیا.
اس لیے میرے دوستو جتنا ہدایت کو صحیح راستے کو اور گھر کاروبار سماج میں خدا کا خلیفہ نبی کا نمائندہ جتنا مسلمان بن کر جینا اور یہ اس کو سیکھنا یہ جتنا ضروری ہے اس کے مقابلے کی جو گمراہی ہے گھریلو زندگی کی کاروباری زندگی کی سماجی زندگی کی مسجد کے اندر کی مسجد سے باہر کی گتوں کی تعلیم کی مذاکروں کی بیانوں کی اس کو بھی سمجھنا اس سے زیادہ ضروری ہے کہ کہیں ہم غلط تو نہیں جا رہے ہیں ہم کہیں غلط تو نہیں کر رہے ہیں اور غلطی کو بھی سمجھ رہے ہوں صحیح کہ ادھر سے بھی گئے تو ادھر سے بھی گئے اس لیے میرے دوست بہت فکر کی بات ہے یہ دیکھنا کا مجھے تھا کل سے میں پڑھ رہا تھا کہ یہ عاشورے کا روزہ یعنی اس مہینے کو بلکہ اس میں کتاب میں لکھا ہوا ہے عاشورے کے دن کو اللہ نے اپنی خصوصی رحمتوں اور برکتوں کے لیے پسند کیا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا حکم دیا عاشورے کا روزہ رکھا اور یہودیوں کی مخالفت 9-10 یا 10-11 وہ یہ کہہ کر کے صرف اتنا نہیں کہ روزے میں تو ان کی مخالفت اور باقی گھر میں کاروبار میں سماج میں جیسے ان کی والی زندگی ہر چیز نہیں اس لیے کہ گیہوں بو تو گیہوں کاٹو چنا بو تو چنا کاٹو گھر میں یہودیوں کی چال ہے تو ان کے والا غضب ہے گھر کی شادی میں نشانہ والا طریقہ ہے تو ان کی والی گمراہی ہے وہ تو جمع جو بویا جائے گا وہ کاٹا جائے گا اسی لیے کہتے ہیں دین سیکھنا ہے دین سیکھنا ہے اور سیکھنے اور اس وقت میں اللہ پاک نے یہ جو آسان سی محنت ہم کو بتانا کر دی ایک آدمی صحیح نیت کے ساتھ اپنی اصلاح اپنی تربیت کی نیت سے جب چلتا ہے جان اپنی مال اپنا اوسروں کی پابندی بار بار اپنی نیت کو تازہ کرتا رہنا اللہ راضی ہو جائے اللہ تو لاکھوں نے کروڑوں کی زندگی راستے پر پڑی لاکھوں کو توبہ نصیب ہوئی اللہ مجھے اور آپ کو بھی محروم نہیں فرمائیں گے لیکن سب سے پہلے ہمیں یہ طے کرنا ہوگا کہ ہم اس محنت کو کریں گے صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے اور جو اس کے اصول ہمیں ہمارے تینوں بڑوں نے دیے ہیں اسی کے مطابق کریں گے جان اپنی لگائیں گے مال نہ لگائیں گے اور ہم تھکیں گے پچیں گے کوئی کچھ کہے گا تو برداشت کریں گے کسی پر احسان نہیں میری آخرت بن جائے اللہ میرا مجھ سے راضی ہو جائے محمد رسول اللہ کے سامنے کل کو جانا ہے آپ کی نورانی ہاتھوں جانا کوثر اور آپ کی شفاعت مجھے دی جائے جب یہ اندر کے رہ کے ہوں گے اللہ پاک اس کو آسان بھی کر دیں گے اب جتنے بیٹھے ہیں اسی طرح بیٹھے رہیے تین چار اس کو تو کوئی بہت ضرور تقاضا سامنے آ گیا اس لیے وہ تین چار گئے ہیں اب کوئی مت اٹھی ہو صرف وہ کھڑے ہوں جو زونوں کی جماعت کے اعتبار سے اپنے کو پیش کرے جن کے چار مہینے ابھی تک نہیں لگے ہیں وہ پیش کریں سب سے پہلے کہو انشاءاللہ اس کام کو اپنا کام بنائیں گے اور اس روزے میں جس طرح یہودی کی مخالفت میں 9-10 یا 10-11 کریں گے زندگی کے ہر شعبے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم والی چال چلیں گے اب بتاؤ ہمت کر کے کون دے گا بھائی بھائی ان سے پوچھو ان سے پوچھو بھائی پوچھو گا کہاں جا رہے ہیں یہ بھائی کوئی معذور ہے کسی کو استنجا ہے کوئی ایسی تکلیف ہے تو بےچارا معذور ہے اس کے لیے تو دیکھے کر دیں صرف اس لیے کہ بیان ختم ہو گیا آپ نے تشکیل ہو رہی ہے اپنے کو تو لکھوانا نہیں ہے چلو اس سے زیادہ اللہ رسول کی بات کی توہین اور اس سے زیادہ اللہ رسول کی بات کی بے ادبی نہیں ہو سکتی اس لیے کوئی ساتھی نہ جائے سب اسی طرح بیٹھے مقدر کی بات ہے قسمت کی بات ہے اللہ جس کو قبول فرمائیں گے وہ کھڑا ہوگا ہمت کر کے فرما کھڑے رہے بھائی کھڑے رہے اللہ بہت قبول فرمائے بہت قبول فرمائے اور کھڑے ہو جائیں
ہر بار دوست کھڑے ہوتے رہے کھڑے ہوتے رہے. مجھے کرنا ہے میرے لیے, آپ کو کرنا ہے آپ کے لیے, کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا, ہر ایک کا اپنا کیا ہے. ہماری آخرت, ہماری قبر, ہمارا حشر, ہمارا حساب کتاب, ہر ایک کا اپنا اپنا. اللہ نے ایک کام دیا ہے, ایک راستہ دیا ہے, اگر آدمی چلتا ہے پہنچتا ہے. اس میں وہ اللہ کا ڈر, وہ کس بات سے راضی ہوتا ہے اور کس سے ناراض ہوتا ہے. ہوا ابھی میں کہ کھڑے ہو رہے, جزاک اللہ, کھڑے ہوتے رہو, ابھی ساتھی کھڑے ہوتے رہے. جزاک اللہ. اور ہم علی رشید کہاں گئے؟ تم بولتے تو ہاں بھائی بتا دے, چار مہینے کے لیے بتائے, گزشتہ ہفتے بھی جنہوں نے نام لکھا ہے وہ بھی دوبارہ ہمت کر کے کھڑے ہو. ماشاء اللہ گزشتہ گزشتہ جمعرات کو بھی تشکیلیں ہوئی ہیں اور ماشاء اللہ بہت دنوں سے ہو رہی ہے, اپنے ہر جمعرات کو ہوتی ہے. ایک دوسرے کو پوچھے آس پاس بیٹھنے والوں کو ہمت دلائے, بات سنی ہے, فکر پیدا ہوئی, اب ہمت دلائے ایک دوسرے. ہر آدمی کو خود کو معلوم ہے ساری بات جو ہوئی ہے, ہر ایک یوں سمجھے کہ مجھ سے ہے اور مجھے کوئی فیصلہ کرنا ہے. تشکیل بہت آسان ہے, دوسروں کو دیکھتے رہو گے تو وہ آپ کو دیکھے گا, نہ آپ بولو گے نہ وہ بولے گا, ہمت کر کے کھڑے ہو جاؤ. اور بتائیں ایک دوسرے کو دین اور دین کی محنت. تین دن کے آس پاس ساتھی کا حصہ بھی لگائے, ایک دوسرے کو پوچھیں, ہمت دلائیں. ماشاء اللہ اس مہینے میں ہمارے ساتھیوں نے ارادے کیے ہیں, ستمبر کی چار مہینے کی جماعتیں بن رہی ہیں, اکتوبر میں بن رہی ہے, اکتوبر 18 سے ہمارے ماشاء اللہ زونوں کی جماعت جا رہی ہے. ساتھیوں نے ارادے کیے ہیں, آزائن بھی کیے ہیں, بورڈ میں بھی لکھا ہے, اس کو تازہ کریں. ہم لکھائیں گے ہمارے ساتھ نئے کار جس کا بالکل ارادہ نہیں, ان کو بھی ہمت آ جائے گا. ماشاء اللہ اور کھڑے ہو جائیں, اور دور دراز کے لیے جا رہے ہیں وہ بھی کھڑے ہو جائیں. ماشاء اللہ. اور کھڑے ہو جائیں. مستورات کے بھی تقاضے ہیں, ملکوں کے بھی تقاضے ہیں, اندر کے بھی تقاضے ہیں. یہ جیسے بیٹھے ہیں ایسے بیٹھے رہے, صرف حلقے بنا لیں پانچ پانچ آدمیوں کے, اور اپنے حلقے میں پانچوں ساتھی اس کی کوشش کرو کہ اللہ ہمیں پانچوں کو قبول کر دیں. اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے, اللہ پر نظر کر کے حلقے بنا لو. یہ ہمارے بھائی جو کھڑے ہوئے نا, یہ بھی اس وقت تھوڑی دیر بیٹھ جائیں, پھر اس کے بعد انشاءاللہ آپ کو وہاں آپ کی ترقی وغیرہ بنا لیں. حلقے بنا لیں جلدی اور آپس کی ایک دوسرے کی جو تیار ہو جائے اسے کھڑا کر اپنی جگہ بیٹھے بیٹھے حلقے بنا لیں. بس کوئی معذور ہو, کسی کو تکلیف ہو تو اس کے لیے تھوڑی سی آسانی کر دیں جانے میں, باقی سارے ساتھی کر دیتے ہیں. باہر سہنے کے الگ الگ ہے, جو تیار ہو جائے اسے چلا گم ہوا چلا گم ہوا. بھائی مشروط ہے, مشروط دوسرے میں
भाई जिन हलकों में आपकी मेहनत से कोई तैयार होता है उसको जरा खड़ा कर दूसरों के भी हर्ष में भले ही शायद तो साथ में हर पगल में आज आपकी मेहनत से तैयार है और खड़े जो खड़े हैं वो खड़े और जो पहले तैयार हुए तो वो भी खड़े हो जाए वो भी खड़े हो जाए जो पहले तैयार हुए तो वो भी खड़े हो जाए जो हमारे साथी पहले खड़े हुए हैं वो दोबारा खड़े होंगे आप एक तरफ बैठकर इस तरह उनकी दर्शन होना और बहुत कबूल अभी बैठे में हमारे कुछ दोस्त थे हेल्पों से नाम आ चल मिलते खड़े रहे जैसा कुमार माशाल्लाह भाई जो शादी पहले खड़े हुए हैं वो भी खड़े हो जाएंगे जो हल्का में बैठ गए हैं वो भी खड़े हो जाएंगे हमारे जाते हैं हाल के बाद जाओ उसका सीधी हाथ में जाना भाई ये जितने साथी खड़े हुए हाँ वहाँ चले और जितने हलके बने हुए हैं इन हलकों में आपकी मेहनत से आपके पास मिनट 7 मिनट लगे जो साथी तैयार हुए उनके 4 महीनों का सवाल दे रहे हैं कोई आपके साथी नाम लिखे